पुत्र इतना बड़ा आप भाजी मेहरबानी इतना बड़ा आबिद था बेटा ये शाह जी एडा तो मराब से मत्थे ते एडा हाँ जी एडा बड़ा मराब से शाह जी और कहता था अल्लाह मैं थोड़ी क्या बात है मैं फ़कत तुझे झुकूंगा यानी इंज समझ लो कि आ यार सुल्ला आंदे ने ते आ अली अली आंदे ने मैं नहीं मैं फ़कत तुझे मैं बस तुझे और धीरे समझे वालों उसे ये था कि अल्लाह कहेगा शाबाश तू बड़ा तौहीद परस्त है भाई सिर्फ मुझे मानता है अल्लाह मैं सिर्फ तुझे सारे बोलेगा अल्लाह मैं फ़कत तुझे मानता हूँ अल्लाह फरमाया मैं भी फ़कत तुझ पे लानत करता हूँ हाय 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 मालिक आप चाचा नहीं मेहरबानी चाचा जी खुदा आपको सलामत है बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह मौला आपकी सफ़ेद दाढ़ी का साया आपकी औलाद पे कायम दायम रखे मैं भी फ़कत तुझ पे लानत करता हूँ इतना बड़ा आबिद आपको पता है इसका लक़ब क्या है प्रोफेसर ऑफ द एंजल्स मुअल्लिम मलाइका और फरिश्तों का टीचर छोटे पुत्र हैं मेहरबानी जनाब छोटे पुत्र हैं पुत्र फरिश्ते इससे इंप्रेस थे फरिश्ते कहते थे असी नूर दे हो के एडी सोहनी बात नहीं करते जिड्डी ये नार वाला अग दा बनया करता है भाई क्या बात है भाई क्या बात है इतनी बात अल्लाह ने कहा था इसे इबलीस से कहा उसका इसका नाम अदादील था अल्लाह कहता अदादील तेरी ड्यूटी है फरिश्तों को पढ़ाया कर इन्हों दस्या कर नमाजा किवें पढ़ी दियां ने इतना बड़ा चप्पे चप्पे पे सजदे करने वाला वही यारा वो एक मिनट में लानती हो गया वो सियालकोट वालों हुआ क्या था शाहजी गाजी शहनशाह के अलम की कसम अगर इसकी कीमत पूछनी हो तो मुझसे ना पूछिए हज़रत उमर से पूछिए जो वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठ के कहते थे तू लब गई है काश खैबर में अलम मिल जाता सदके जामा मालिक आपके हाथों को सलामत रखे ये तो हज़रत उमर से पूछिए कि अलम पाक की कदर क्या बाबा जी मेहरबानी बाबा जी ये तो हज़रत उमर से पूछिए अलम की इज्जत क्या है आगे का इधर लिखा जाए इधर लिखा जाए 1 2 3 त्या किन्ने ने ओए शियो तुहानू की हो गया ओए अपनी मसीत ते अलम ओए डेरियां ते अलम ओए सईदां दे घर अलम ओए जफर शाह दी बैठक ते अलम ओए गुलाम बादशाह दे डेरे ते अलम ओए शियो सईदो तुहानू हो की गया ओए गड्डियां च अलम ओए कोठियां ते अलम ओए 3 मंजिला घर बना के उत्ते अलम ओए जेड़ी रहिंदी कसर सी ओ तुसां मिंबरां ते कर छड़ी है एक टेबल ते अलम 4 ओए तुहानू हो की गया मौलवी साहब कुरान दी कसम असीं तेरी जिद तो अलम नहीं रखदे असीं ते सिर्फ अलम तां हर जगह लाने आ ताकि ज़माने नूं समझ आए जदों खैबर विच साडे नबी ने अलम साडे पीर नूं दित्ता सी ना साडा मौला अलम सुट के नसिया नहीं से भाई सदके जावा मालिक आपके हाथों को सलामत रखे मैं कख भी नहीं आख्या तो कख भी नहीं छड़िया 1.25 लाख नारा हैदरी मैं बिस्मिल्लाह करा मालिक आपके हाथों को सलामत जफर शाह जी एडा सोहना मजमा शाह जी तो अपने मरीज ने ज्यादा की थी बाबा जी मौला आपको सलामत कितना कमाल का मजमा था खुदा की कसम मेरा जी चाहता है कि फिक्रा कहूँ और फिर आपके पाँव चूमूँ फिर अगला फिक्रा कहूँ फिर आपके पाँव चूमूँ मालिक आपको सलामत रखे इबादत फ़कत अल्लाह की और तज़ीम है अल्लाह की निशानियों की बाबा जी इतने वड्डे मराब वाला इतना वड्डा आबिद शाह जी फरिश्तों को दर्स देने वाला यारा 1 मिनट में आबिद से लानती हो गया प्रोफेसर से शैतान बन गया इबलीस बन गया होया की सी नाल दी सदके जावा नाल दी नुकर जी मस्जिद से मैं वुजू करके आया एडी उन्हें सोहनी मस्जिद बनाई है भाई जिन्हें बनाई है अल्लाह उन्हें जज़ाए खैरता फरमाए बड़ी सोहनी मस्जिद थी उस मस्जिद लाके इमाम बरगत तक मैनू वह बंदा बहाओ जिसकी नबज चढ़ रही हो और वो 6 रबीउल अव्वल की शाम को बैठ कर जुमला खा जाए हुआ क्या था हजरात हुआ फकत ये था ये शैतान अल्लाह को तो मानता था उसे नहीं मानता था जिसे अल्लाह मनवाना चाह रहा था और आज का मुल्ला भी मोहम्मद को मानता है उसे नहीं मानता जिसे मोहम्मद मनवाना चाह रहा ये दीरा संडा है जी ये सियालकोट है जी सदके जामा जी भाई मालिक आपको सलामत रखे सदके जामा जनाब सईदा आपके हाथों को सलामत रखे मैं बिस्मिल्लाह करा अल्लाह शाह जी आपको सलामत रखे चाचा नहीं मेहरबानी मेरे अजीज़ों मेरे भाइयों मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ ताकि किसी को गुस्सा ना लगे मिसाल मेरी सुनो मेरा पुत्र बेटा शरारत नहीं करनी पुत्र आराम से बैठना चाचा जी कई मरतबा ऐसा होता है हम जाकिर हैं लंबा सफ़र किया बुखार हो गया रास्ते में मेडिसिन ली डॉक्टर आख्या जी मौलवी साहब तो कुछ भी नहीं तो 2-3 दिन तो सुते नहीं आए अजाकर हम तुम्हें पता है न्यादा वैसे लगे फिरने उसमें एक नींद की गोली होती है
اور راتی 9 بجے سوتے سویرے 9 بج گئے فجر قضا ہو گئی میرے کو رہ گئی میرا خیال ہے میری کدی رہی تو اڑتے نہیں رہی میرے رہ گئی آنکھ کھلی 12-1 بجے وضو کیا ظہر اثر کے ساتھ سرگی والی قضا پڑھ لی میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے آپ کے ساتھ ہوتا ہے یار وعدہ کاٹا چاچا جی کبھی ہمیں اللہ نے کہا کہ تساں سجدہ مس کیتا ہے تم ابلیس و شیطان ہائے ہائے کبھی کہا چاچا جی ہم سے لاکھ سجدے مس ہوتے ہیں اللہ کہتا ہے نہیں گل نہیں کو نہیں قضا کرو تے 5 تے درود پڑھو اور میں ادا ہی سمجھاں گا میں ادا ہی سمجھوں گا قضا ہو گئی اور رہ گئی ہے نا پڑھ علی تے درود آہ یا علی مدد اور یارہ نماز رہ گئی ہے نا آہ یا علی مدد اور میں انج سمجھاں گا جی میں تو سرگی پڑھی سی تو دوبارہ پڑھ میں تیرے لکھ دیں گا علی کے سرکے میں لکھ دیاں گا ہمیں نہیں کہتا شیطان ہو گئے ہو اسے ایک سجدے پہ کہا لعنت ہے پاجی چکر کیا تھا سونا بولا جی شاہ جی میں پھر قرآن چو لبے ہے بابا جی عربی بعد چو پڑھنی ہے پہلو میرا ترجمہ کر کے رکھنا ہے سیالکوٹ دا معیار سمجھ کتنا بلاندے اللہ تینوں غصہ ہی چڑھ گیا ہوا کیا تھا فرمایا کتا اسے نہیں مانتا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہائے ہائے چاچا جی تہاڈی کیا بات ہے چاچا جی مولا آپ کو بسم اللہ کرنا بابا جی بسم اللہ کرا یا ابلیس ہو ماں منع کا دسو دماغ خلق تو بیدیا اور تو اسے نہیں مانتا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا یہ مطلب ہے اللہ کو غصہ سجدے پہ نہیں ہے ہائے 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 مولا آپ کو سلامت اللہ کو غصہ ہے ہاتھوں کی توہین اوے بناوا میں اوے بناوا میں اوے بناوا میں اور تو انکار کرے اب آئیے پیر غلام بادشاہ جی زیادہ تر مجھے اس لیے حکم کرتے ہیں مجلس سے پڑھنے کا کہ ان کو پتا میں قرآن پڑھتا ہوں ایویں 3-4 فٹافٹ آیتاں قرآن دے سنو اللہ کو اپنے بنانے پہ یعنی اپنی خلقت پہ اپنی خالقیت پہ ناز کیسا ہے ذرا دیکھیے میں 3 آیتاں پڑھنیاں نے ترلے دے نال میں بندہ ترلے والا ہاں مہربانی ترلا کرنا ہے ایویں ذرا ساہ گھٹ کے نہ خاموشی ایسی کہ آپ کے سانسوں کے بعد ممبر تک آئے ہولا ہولا میرے نال بولا جے میں تانوں قرآن وچوں 3 قسم دی مخلوق دس لگا قرآن چوں بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلی سورہ نحل 16واں سورہ خلقنا الانسان من نطفۃ فاذا هو خصیم مبین اللہ کہتا ہے انسان کو دیکھو اس کی اکڑ دیکھو بنا نطفے سے ہے اور ہم ہی سے جھگڑتا ہے یہ پردہ ہے یہ پردہ دلیل ہے کہ اس کے پیچھے میری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں اس لیے میں اشارہ کروں گا قرآن اگر قرآن میں یہ لفظ نہ ہوتا میں نہ پڑھتا من نطفۃ نطفہ ملا جلا پانی کا قطرہ اس سے بنا ہے انسان اگر قرآن نہ کہتا میں نہ کہتا میں اس سے زیادہ وضاحت نہیں کروں گا چونکہ ہماری خواتین ہیں اگر ہم صرف مرد ہوتے میں وضاحت کرتا بس اشارہ ہے انسان بنا نطفے سے ایک اب اللہ بولا سورہ مومنون 18واں سورہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ نہ سنو ہم نے انسان کو مٹی سے بنایا ادھر کہا نطفے سے ادھر کہا مٹی سے 5-7 مولوی جمعرات کی روٹیاں کھانے والے 5-7 مولوی اکٹھے ہو کے قرآن کے چھٹے وارث کے پاس آ کہتا ہے مولا ایک قرآن تو اڈے گھر آیا فرمایا ہاں یہ سانو سمجھ نہیں آتی کیا ہوا ایک طرف اللہ کہتا ہے انسان نطفے سے بنا دوسری طرف کہتا ہے مٹی سے بنا یہ دونوں جو سچی گل کیڑی ہے امام فرمایا قرآن ہے دونوں سچی ہیں آندا مولا ایک تو سانو بھلیکھا لگ گیا یہ دونوں ہی کیویں سچیاں امام فرمایا میں بتاتا ہوں آدم اور حوا بنے تھے مٹی سے باقی انسان یہ نطفے سے ہے ہائے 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 اور نوجوانوں آپ چپ ہیں یار اتنے پڑھے لکھے چہرے مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے یہ فکریں آپ کے لیے بھائی یہ جو چاند سے سونے نوجوان بھائی ماتمی بیٹھے ہیں یہ آپ کے لیے فکریں ہیں مولا فرماتے ہیں آدم اور حوا بنے شادی مٹی سے بھائی جان اور باقی پوری انسانیت نطفے سے ہوں ذرا اونچی دسو خلقت کی کتنی قسمیں ہو گئی میں صدقے جاواں اے دیکھا جی نمبر 1 نطفے سے نمبر 2 مٹی سے ہوں میں تیسرا پڑھ لگا اور چیک کر لاؤں کہ پاجی تیرا سندہ سیالکوٹ کا معیار سماعت کہاں تک اونچا ہے کڈا اونچا ہے سورہ اعراف پاجی بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ خَلَقْ تیسری قسم وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ میرے لئے دیکھا جی ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ تَسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ سنو ہم نے پہلے تمہیں خلق کیا اوکے ثم دین پھر ہم نے تمہاری سونی صورتیں بنائیں اوکے ثم قلنا پھر ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو اونچی بولا جے اس کا مطلب ہے قرآن بتا رہا ہے کچھ تصویروں والے ایسے ہیں جو آدم سے بھی پہلے ہیں یہ سیالکوٹ ہے